السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، ویلکم ٹو مائی چینل اینیملز پارٹنز۔ تو آج میں آپ کو بتانے والا ہوں ایک کوٹا بکرا جو کہ بھوپال میں ہے ابھی، اور یہ محسن بھائی کا بکرا ہے، اور اس کا ویٹ ہے تقریباً 50 سے 55 kg، اور یہ ادنت ہی ہے ابھی، اور اس کی ہائٹ بھی ہے 35 سے 36 انچ۔ اور جو کوئی بھی بندہ ہے بکرا لینے میں انٹرسٹیڈ ہے، محسن بھائی کو فون کرے، محسن بھائی کا نمبر 8871586146، اور محسن بھائی نے اس کا پرائز ابھی 29,000 لگائے، اور چاہے تو آپ فون کر سکتے ہیں محسن بھائی کو اور اس بکرے کی پوری نالج لے سکتے ہیں محسن بھائی سے۔